أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے مجھے امید ہے کہ آپ کو میرے حمزات کے تمام ویڈیو پسند آ رہے ہوں گے آج جو میں آپ کو حمزات کا عمل بتانے جا رہی ہوں یہ الحمدللہ میرا 24 عمل ہے اور امید کرتی ہوں کہ یہ بھی آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گا حمزات کا یہ عمل بہت ہی آسان بہت ہی اعلیٰ قسم کا عمل ہے جو لوگ یہ والا عمل کرنا چاہتے ہیں تو الحمدللہ آپ کوشش کریں تو انشاءاللہ ان حمزات کو ضرور اور ضرور آپ قبول کر سکیں گے ٹھیک ہے مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جن لوگوں کو پہلے والے عمل میں تھوڑی بہت ڈاؤٹ محسوس ہوئی ہے تو وہ اس والے جو عمل کے جو حمزات ہیں ان کو ضرور قبول کر سکیں کیونکہ ان کی جو عزائمت ہے جو عمل کی پڑھائی ہے وہ بہت آسان ہے اور بہت ہی نایاب ہے آپ نے پڑھنا کیا ہے پڑھنا ہے دل کبوتر لے گیا گھیرا پڑا یاسین کا حمزاد کو حاضر کر صدقہ محی الدین کا یا سمد یا سمد یا سمد دوبارہ سن لیں دل کبوتر لے گیا گھیرا پڑا یاسین کا حمزاد کو حاضر کر صدقہ محی الدین کا یا سمد یا سمد یا سمد ایک اور مرتبہ آپ کو بتاتی جاتی ہوں آپ نے یہ جو عمل ہے آپ نے جو 1100 مرتبہ آپ نے یہ عمل پڑھنا ہے 21 دن تک انشاءاللہ آپ حمزات کو اپنے تابع کر سکیں گے ٹھیک ہے 21 دن تک آپ نے یہ عمل پڑھنا ہے دوبارہ سے آپ کو جو عزائمت ہے وہ بتا دیتی ہوں دل کبوتر لے گیا گھیرا پڑا یاسین کا حمزات کو حاضر کر صدقہ محی الدین کا یا سمد یا سمد یا سمد ہر ویڈیو میں آپ کو بتاتی رہتی ہوں کہ جو میں نے اگربتی بہت اعلیٰ قسم کے حمزات مقلات جنات وغیرہ کو قابو کرنے کے لیے بتائی ہے وہ اب بنا کر ایک صفوف رکھ لیں ٹھیک ہے تو اس سے یہ ہوگا کہ جتنی بھی الحمدللہ آپ جب عمل کریں گے تو وہ ایسے مکھی کی طرح انشاءاللہ اللہ کی طرح اللہ کے حکم سے تو آپ کے پاس بن بنائیں گے حمزات جون سے ہیں تو میں آپ سے تہے دل سے کہتی ہوں کہ میرے آداب سے آداب حاضرات سے میرے شرائط اور جو میں نے پرہیز جلالی جمالی آپ کو بتایا ہے اس کو مد نظر رکھ کے اور نو چندی جمعرات کو یا جس دن کا عمل آپ کو کہا جائے کہ آپ نے شروع کرنا ہے اس دن کو آپ غور سے مطلب کہ اپنی نظر انداز نہ کیجیے گا یاد رکھیے گا اس دن آپ عمل شروع کیجیے گا تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور آپ فیض یاب ہوں گے ٹھیک ہے آپ کو یہ تفصیلی باتیں ہر بات کو میں اتنی تفصیل سے بتاتی ہوں تاکہ آپ کو کسی قسم کی پریشانی نہ ہو ٹھیک ہے آپ نے کیا کرنا ہے طریقہ اس کا عمل کا یہ ہے کہ آپ نے بروز نو چندی جمعرات کو ٹھیک ہے نو چندی جمعرات کا اگر آپ کو نہیں پتا تو آپ بے شک میرے پیچھے ویڈیو میں نے پوسٹ کی ہے نو چندی جمعرات کی وہ لازمن آپ دیکھ لیجیے گا عشاء کی نماز کے بعد آپ نے کسی بھی مزار پر ٹھیک ہے کہ پاس یہ عمل آپ نے 1100 مرتبہ 21 دن تک پڑھنا ہے ٹھیک ہے بابریز آپ کے علاقے میں کوئی بھی مزار ہے ٹھیک ہے کسی بزرگ کا مزار ہے ٹھیک ہے آپ نے وہاں پر جا کر یہ عمل کرنا ہے اور کرنا اپنی رات کو ہی ہے ٹھیک ہے آپ اسی مزار پہ ٹھہر جائیے گا اور وہیں پر جو بزرگوں کی درگاہ ہے وہیں پر بیٹھ کر آپ نے یہ عمل کرنا ہے اور آپ نے مطلب کہ کرنا 21 دن یہ ہے ٹھیک ہے حمزاد حاضر ہوگا 21 دن کے ٹھیک ہے آپ کے ساتھ حمزاد حاضر جب ہوگا 21 دن تو وہ آپ کی پھر تابے داری کرے گا اور ایک بات ہمیں ہمیشہ یاد رکھیے گا جس بزرگ کی آپ جہاں پہ درگاہ پر آپ جا کر عمل کریں گے نا انشاءاللہ وہ بزرگ بھی آپ کا بھرپور ساتھ دیں گے ٹھیک ہے ان کا سایہ حمزاد بہت بلند ہے بہت بڑا ہے یہ تو ان کا سایہ حمزاد جب ان کا سایہ پڑے گا یا ان کے جو مزار کا سایہ ان تک رہے گا کیونکہ مزار ایک بہت پاک جگہ ہوتی ہے ٹھیک ہے وہاں پر قرآن خانی بھی ہوتی ہے اور بہت اس کی صفائی و طہارت کی جاتی ہے تو اسی وجہ سے وہاں پر جا کر اگر آپ عمل کرتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور کامیابی آپ حاصل کریں گے ٹھیک ہے اگر اس عمل کو گھر پر کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے بروز نو چندی جمعرات با پرہیز ہو کر ایک گھی کا چراغ لازمن اپنے پیچھے پیٹ کے پیچھے آپ نے جلانا ہے چراغ جون سا ہو تو وہ جون سا ہے آپ نے ہمیشہ یاد رکھنا کہ کوڑا چراغ لینا ہے گھر میں رہنے کے لیے تو خواتین کو کہتے ہیں کہ چلو خواتین بھی کر لیں گی ٹھیک ہے اگر کرنا چاہیں تو اگر بہت بڑے دل کی مالک ہیں تو خواتین بھی کر سکتے ہیں ویسے یہ میں نے حمزاد کے جتنے بھی عمل پوسٹ کیے ہیں ویسے میں کہتی ہوں کہ یہ میرے جو بھائی حضرات ہیں وہ لازمن کریں ٹھیک ہے خواتین کے
छोटे दिल की होती हैं, वो हसास होती हैं, इसलिए वो ना करें। वो जिन्हों जो उनसे मैं परियों के अमल और हाजरात के अमल पेश करती हूँ वो उनमें से कोई करें, ठीक है। और आपने क्या करना है, अपने गर्दन के ऊपर जिनसे नजर जमा कर अमल करना है, ठीक है। और 1100 बार आपने 21 यौम तक भी अमल करना, तो इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से ताबे होगा। और अदाब लाजमन याद रखिएगा, अदाब ना भूलिएगा, हिसार लाजमन कर लीजिएगा, जैसे जैसे हिसार बताया वो भी लाजमन कीजिएगा। अगर बताइए 1 घंटा पहले, 2 घंटा पहले, आधा घंटा पहले जला लीजिएगा, ताकि उसकी खुशबू से हमजाद जिस कमरे में भी आपने हाजिरी करवानी है, हमजाद को काबू करना है, वो कमरा बिल्कुल पाक साफ हो, उसमें कोई चीज ना हो, घरेलू कोई चीज ना हो, ठीक है ना। ये बात हमेशा याद रखिएगा, किसी पाक सा, और एक हमेशा याद रखिएगा, नीचे जमीन पर मतलब कि अमल करें, छत वाला घर ना हो, ठीक है। हमेशा याद रखिए, हमजात के अमल में छत वाला घर ना हो। इसी के साथ इजाजत दीजिएगा, अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा, और हमजात से जब भी आपके काबू आ जाए तो आपने उससे शरायत सोच समझ के तय करनी है। अगर उस वक्त आप शरायत नहीं तय कर पाते ना, उसको कोई 2-4 घंटे बाद आप हाजिर, जब हाजिर हों आप अपनी हाजिरी का मुझे बता दीजिएगा, फिर शरायत हम तय कर लेंगे, तो इंशाल्लाह फिर वो आ जाएगा, ठीक है। अपना ख्याल रखिएगा, इजाजत दीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और मेरी आने वाली तमाम वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहले बता चुकी हूँ, हमजात के बाद जिन्नात और मुखलात पर है। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।